बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग कम कमाते हैं लेकिन उनके घर में हमेशा बरकत रहती है, जबकि कुछ लोग लाखों कमाने के बावजूद हर वक्त तंगी का शिकार रहते हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? क्या वाकई एक ऐसा कुरानी अमल मौजूद है जो अल्लाह के हुक्म से रिस्क में बरकत का सबब बन सकता है? अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी कमाई में खैर हो, पैसा बेमकसद खर्च ना हो, घर में सुकून आए और रिस्क में बरकत नसीब हो, क्या आप चाहते हैं कि आपके रिस्क में ऐसी बरकत हो कि थोड़ा भी काफी हो जाए? क्या आप चाहते हैं कि कर्ज, तंगदस्ती और बेबरकती से निजात मिले? तो आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई ऐसी दुआओं और अज़कार का जिक्र करेंगे जो रिस्क में बरकत के हुसूल के लिए नहायत अहम हैं। अगर इन्हें इखलास, यकीन और हलाल रोजी के साथ अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया जाए तो अल्लाह ताला इनके जरिए खैर व बरकत अता फरमा सकता है। नाज़रीन, दुनिया का हर इंसान रिस्क में वुसअत और बरकत चाहता है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को ऐसे मुबारक अज़कार और दुआएं भी सिखाई हैं जो बंदे को अल्लाह ताला के करीब करती हैं और रिस्क में बरकत के असबाब पैदा कर सकती हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं मुस्तनद अमाल का जिक्र करेंगे, इनका सही तरीका भी जानेंगे और ये भी समझेंगे कि सिर्फ वजीफा काफी नहीं, बल्कि हलाल कमाई, तकवा और अल्लाह पर भरोसा भी रिस्क की बरकत के बुनियादी असबाब हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि कोई अहम बात रह ना जाए। अगर आपका रिस्क तंग है, गुर्बत है, मालो दौलत नहीं है, फाकों में जिंदगी गुजर रही है, रिस्क की तंगी की वजह से आप बहुत परेशान हैं, तो ये 3 अमल आपके लिए हैं। ये 3 अमल करें, इंशाअल्लाह अज़्वजल इतना रिस्क मिलेगा, बेपनाह रिस्क मिलेगा और ऐसी जगह से आपको रिस्क मिलेगा जहां से आपका वहमो गुमान भी नहीं होगा और रिस्क आपके घर के दरवाजे तोड़कर आपके घर में दाखिल होगा। हदीस से मुबारका से ये अमल साबित हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अमल हैं। अगर आप रिस्क की तंगी की वजह से परेशान हैं, फाके की वजह से परेशान हैं, गुर्बत है, तो ये 3 अमल जरूर करें। इंशाअल्लाह अज़्वजल आपकी जिंदगी बदल जाएगी, आपको बेपनाह रिस्क मिलेगा और ऐसी जगह से आपको रिस्क और मालो दौलत मिलेगा जहां से आपका वहमो गुमान भी नहीं होगा। नंबर 1 पर इस्तग़फ़ार की कसरत। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कसरत के साथ पढ़ें, चलते फिरते पढ़ें, उठते बैठते इस्तग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि हदीस मुबारका का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स के लिए हर परेशानी से निकलने की राह बना देगा और उसे मुसीबतों से निजात अता फरमा देगा, परेशानियों से, गमों से, मुसीबतों से निजात अता फरमा देगा और ऐसी जगह से अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स को रिस्क अता फरमाएगा जहां से उसका वहमो गुमान भी नहीं होगा। फरमाया कि इस्तग़फ़ार की कसरत करो, इससे रिस्क की तंगी दूर होती है और ऐसी जगह से रिस्क मिलता है जहां से इंसान का वहमो गुमान भी नहीं होता। तो इस्तग़फ़ार की कसरत करें कि आप जानते हैं कि इस्तग़फ़ार एक ऐसा अमल है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी कसरत से करते थे। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगले पिछले तमाम गुनाह माफ किए जा चुके थे। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना कसरत से इस्तग़फ़ार करते थे तो हमें इसकी किस कदर ज्यादा जरूरत है। कुरान करीम में भी इस्तग़फ़ार के नतीजे में बारिश, माल, औलाद और रिस्क में वुसअत का जिक्र आया है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इस्तग़फ़ार रिस्क में बरकत का सबब कैसे बनता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई वो दुआएं कौन सी हैं जिन्हें अपनी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए। इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफी मांगने का नाम नहीं,
بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، برکت اور قرب حاصل کرنے کا بھی ایک عظیم ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت نوح کی دعوت نقل فرمائی، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر خوب بارش برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ استغفار اللہ کے حکم سے رزق میں برکت اور زندگی میں خیر کے اسباب میں سے ایک کا سبب بن سکتا ہے۔ نمبر 2 پر، جب بھی گھر میں داخل ہوں یعنی باہر سے آئیں، گھر میں داخل ہوں سب سے پہلے سلام کریں۔ گھر والوں کو اگر گھر والے گھر میں موجود نہیں پھر بھی سلام کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود بھیجیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھیں۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے آ کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بہت پریشان ہوں، غربت ہے، فاقہ میں زندگی گزر رہی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں ایک عمل بتاتا ہوں، یہ عمل کرو۔ فرمایا جب بھی تم گھر میں داخل ہو سب سے پہلے سلام کرو، اگر گھر میں کوئی نہ بھی ہو پھر بھی سلام کرو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد پھر مجھ پر درود بھیجو، اس کے بعد پھر سورہ اخلاص پڑھو۔ پھر وہ شخص گیا، اس نے یہ عمل کیا، وہ اتنا مالا مال ہو گیا کہ وہ شخص لوگوں کو مال دینے لگا، یعنی وہ دینے والا بن گیا، اس کی محتاجی ختم ہو گئی، اس عمل کی وجہ سے، اس عمل کی برکت کی وجہ سے۔ یعنی سب سے پہلے گھر میں داخل ہوں تو سلام کریں، اگر گھر میں کوئی نہ بھی ہو پھر بھی سلام کریں، اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود بھیجیں، پھر سورہ اخلاص پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل اس کی برکتیں آپ کو حاصل ہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ شدید غربت میں زندگی گزارتے تھے، کئی مرتبہ بھوک کی شدت سے پیٹ پر پتھر باندھ لیتے۔ ایک دن وہ بہت بھوکے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے چہرے سے ان کی کیفیت پہچان لی اور انہیں اپنے گھر لے گئی۔ گھر میں صرف ایک پیالہ دودھ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصحاب صفہ کو بھی بلا لاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ اتنا سا دودھ اتنے لوگوں کے لیے کیسے کافی ہوگا، لیکن جب سب نے بسم اللہ پڑھ کر دودھ پیا تو سب سیر ہو گئے تھے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ نے بھی خوب پیٹ بھر کر پیا اور آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نوش فرمایا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ برکت زیادہ مال میں نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی عطا میں ہوتی ہے۔ جب بندہ اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، حلال کمائی اختیار کرتا ہے اور اس کے احکام پر عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ تھوڑے میں بھی ایسی برکت عطا فرما دیتا ہے جب انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ نمبر 3 پر سورہ واقعہ کی تلاوت کو لازم کریں۔ روزانہ سونے سے قبل سورہ واقعہ کی تلاوت کریں، کیونکہ اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہیں، یہ بیمار ہو گئے تو حضرت عثمان غنی داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عیادت کے لیے گئے۔ جب وہاں پہنچے تو آپ نے ان سے کہا کہ میں آپ کو کچھ مال دینا چاہتا ہوں، آپ کے کام آئے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے مال کی ضرورت نہیں ہے۔ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کے نہیں، آپ کی اولاد کے کام آئے گا۔ تو فرمایا کہ میں نے اپنی اولاد کو سورہ واقعہ کی تلاوت سکھا دی ہے اور نصیحت کر دی ہے، کیونکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص روزانہ سونے سے قبل سورہ واقعہ کی تلاوت کرے وہ کبھی فاقے میں مبتلا نہیں ہوگا، اس کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا، غربت اس سے دور ہو جائے گی، رزق اسے بے پناہ ملے گا۔ حضرت عثمان بن عفان قرآن کریم کی تلاوت کے بے حد شوقین تھے۔ روایت ہے کہ وہ راتوں کو طویل قیام میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ قرآن سے تعلق رکھنے والے لوگ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت کے زیادہ مستحق ہوتے ہیں۔ سورہ واقعہ بھی اسی قرآن مجید کا حصہ ہے، لہٰذا اس کی تلاوت یقیناً باعث اجر و ثواب ہے۔
امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب انسان پر تنگی آئے تو وہ اللہ کی طرف زیادہ رجوع کرے، استغفار کرے اور قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لے، کیونکہ حقیقی کشادگی اور برکت اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ 3 عمل کرنے ہیں۔ نمبر 1 پر کثرت کے ساتھ استغفار، نمبر 2 پر جب بھی گھر میں داخل ہوں سلام کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود بھیجیں اور سورہ اخلاص کی تلاوت کریں، نمبر 3 پر روزانہ سونے سے قبل سورہ واقعہ کی تلاوت کریں۔ انشاءاللہ عز و جل غربت ختم ہو جائے گی، مال و دولت اتنا آئے گا آپ کے پاس کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے، غربت آپ کی ختم ہو جائے گی، آپ کے گھر میں رزق آپ کے گھر کے دروازے توڑ کر داخل ہوگا۔ سبحان اللہ۔ مجھے امید ہے آپ اس پر عمل ضرور کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں حلال، پاکیزہ اور بابرکت رزق عطا فرمائے، ہماری تمام جائز پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں، اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے ہی مستند اسلامی موضوعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔